आपने जानी बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं, असद उमर सख्त सिक्योरिटी के हसार में गोजरा पहुंच गए। खालिद नवाज के हमरा उनकी गाड़ी में गोजरा आए। चौधरी मोहम्मद अशफाक, सईद अहमद सईदी भी पहुंच गए। चौधरी अब्दुल रऊफ ततला, उसामा हमजा ने इस्तकबाल किया। असद उमर को काफिले की सूरत में टोबा ले जाया जाएगा। आपको बता रहे हैं, असद उमर सख्त सिक्योरिटी के हसार में गोजरा पहुंच गए। खालिद नवाज के हमरा उनकी गाड़ी में गोजरा आए। चौधरी मोहम्मद इशफाक, सईद अहमद सईदी भी पहुंच गए। चौधरी अब्दुल रऊफ ततला, उसामा हमजा ने इस्तकबाल किया। असद उमर को काफिले की सूरत में टोबा ले जाया जा रहा है। आपको अपडेट कर रहे हैं। इस हवाले से असद उमर सख्त सिक्योरिटी के हसार में गोजरा पहुंच गए हैं। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं मुबशिर हसन नकवी से। जी मुबशिर, बताइएगा। जी बिल्कुल, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के जनरल सेक्रेटरी असद उमर जो है वो अब से कुछ देर पहले गोजरा इंटरचेंज पर पहुंचे, जहां पर उनका शानदार इस्तकबाल किया गया। अब ये काफिले की सूरत में जो है वो गोजरा शहर की तरफ रवाना हो चुके हैं। यहाँ पर जो MNA जो है खुरम शहजाद, वो उनकी गाड़ी में मौजूद थे, जबकि शहबाज गिल भी आए हैं और उनके साथ खालिद नवाज दिरज की गाड़ी में वो मौजूद है। जबकि यहाँ पर जो है वो चौधरी मोहम्मद इशफाक, MPA सईद अहमद, उसामा हमजा, असद जमान चीमा और दीगर जो मुकामी रहनुमा हैं, उन्होंने गोजरा इंटरचेंज पर असद उमर का इस्तकबाल किया। असद इकबाल उमर जो है वो जहाँ से भी गुजर रहे हैं, उनका जो है मुख्तलिफ मुकामात पर इस्तकबाल किया जा रहा है। उन पर फूलों की पत्तियां जो है वो निछावर की जा रही हैं। हम बताया जा रहा है कि वो यहाँ पर जो है मुख्तलिफ रहनुमाओं से मिलने के बाद वो टोबा टेक्सिंग की तरफ रवाना होंगे। असद उमर जो है वो उनको सख्त सिक्योरिटी हिसार में जो है वो गोजरा इंटरचेंज से जो है वो गोजरा की तरफ ले जाया गया है और यहाँ पर जो है वो दर्जनों गाड़ियां जो है उनकी सिक्योरिटी पर मामूर भी की गई हैं। हम इस वक्त ये काफिला जो है वो गोजरा शहर में दाखिल होने लगा है। इस काफिले की वजह से गोजरा जो छंग रोड है, वहाँ पर ट्रैफिक भी ब्लॉक है। शहरियों को मुश्किलात का सामना भी करना पड़ रहा है। जब वो मोटरवे इंटरचेंज गोजरा पर पहुंचे तो वहाँ पर भी ट्रैफिक ब्लॉक होने की वजह से लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। हम इस वक्त ये जो काफिला है असद उमर का जो काफिला ये गोजरा शहर में दाखिल होने को है, जहाँ पर अभी वो जो है वो उसामा हमजा और चौधरी अब्दुल ततला को मिलने के बाद टोबा टेक्सिंग की तरफ रवाना होंगे। टोबा टेक्सिंग में उनका बाकायदा कारकुनान से खिताब होगा और टोबा टेक्सिंग में बाकायदा इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। शहबाज चौक के मुकाम पर उनका जलसा होगा, जहाँ पर 1000 से ज्यादा कुर्सियां लगाई गई हैं। शहबाज चौक के इतराफ में तमाम तर इलाकों को जो है वो खारदार ताले लगाकर बंद भी किया गया है और इंतहाई सख्त सिक्योरिटी के इंतजाम किए गए हैं। असद उमर जो है वो जब वो अपने काफिले के साथ मौजूद हैं, जहाँ जहाँ उनका इस्तकबाल किया जा रहा है, वहाँ पर वो हाथ लहलाकर लोगों को जवाब भी दे रहे हैं और व्यक्ति का निशान भी बनाए रहे हैं। इस मौका पर जो गोजरा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान है या रहनुमा है, उनकी जानिब से इमरान खान के हक में नारेबाजी भी की जा रही है। जी, असद उमर काफिले की सूरत में टोबा भी जाएंगे। मुबशिर अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। बात कर रहे हैं लॉन्ग मार्च के हवाले से। टोबा टेक्सिंग में PTI के जनरल सेक्रेटरी असद उमर की आमद के सिलसिले में शहबाज चौक में 1000 कुर्सियां लगा दी गईं। कारकुनान समेत स्कूल के तलबा की बड़ी तादाद ने जलसागाह में शिरकत की। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं अपने नुमाइंदा उसामा यासीन से। जी उसामा, बताइएगा इंतजामात के हवाले से। जी बिल्कुल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जनरल सेक्रेटरी असद उमर की टोबा टेक्सिंग आमद हो रही है। इसी सिलसिले में टोबा टेक्सिंग की ज़िले क़यादत की जानिब से तमाम तर तैयारियाँ जो मुकम्मल कर ली गई हैं। इंतजामिया की जानिब से कलमा चौक हकीकी आज़ादी मार्च का कंटेनर भी नस्ब कर दिया गया और कुर्सियाँ भी लगा दी गई। कारकुनान के बैठने का इंतजाम मुकम्मल कर गया। तकरीबन अब तक जो 1000 कुर्सी जो है वो इंतजामिया की जानिब से लगा दी गई है और शहबाज चौक को मुकम्मल तौर पर कवर कर लिया गया। मजीद कुर्सियाँ भी लगा रही हैं। कारकुनान की तादाद में अगर बात की जाए तो कारकुनान अब बहुत कम देखने में आ रहे हैं। यहाँ पर बच्चों को स्कूल को छुट्टी का टाइम हो चुका है, जुमा का टाइम है, जिस वजह से अब बच्चों की कसीर तादाद यहाँ पर देखने में आ रही है। खवातीन की बात की जाए तो इक्का दुक्का खवातीन जो है वह यह इस टाइम शहबाज चौक में मौजूद है। अब बच्चों के तालब इल्मों की काफ़ी तादाद है, बाकी सिक्योरिटी के फुल इंतजाम है। शहबाज चौक के साथ बिल्कुल रेलवे फाटक है। रेलवे फाटक थोड़ी थोड़ी देर बाद बंद होता है, जिसकी वजह से यहाँ पर ट्रैफिक की रवानी मुतासर हो रही है। ट्रैफिक का मुतबादल रास्ता दिया हुआ शहबाज चौक को मुकम्मल तौर पर बंद किया हुआ, जिसकी वजह से शहरियों का ट्रैफिक फाटक बंद होने को, शहरियों को रवानी को बंद होने को मुतासर अगर देख सकते हैं। कुर्सियाँ शहबाज चौक में मुकम्मल तौर पर लगा दी जा चुकी हैं। मज़ीद कुर्सियाँ लगाई जा रही हैं। बच्चों की कसीर तादाद यहाँ पर देखने में आ रही है और खवातीन जो वो इक्का दुक्का नजर आ रही है। सिक्योरिटी का यहाँ पर कारकुनान की बड़ी तादाद इस वक्त जलसागाह में मौजूद है। उसामा यासीन अपडेट कर रहे थे। शुक्रिया उसामा आपका।
اور ابھی آپ کو بتائیں پاکستان تحریک انصاف کے جنرل سیکرٹری اسد عمر کی توبہ آمد کے پیش نظر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ ڈی پی او رانا شعیب محمود نے شہباز چوک کا دورہ کیا، ڈی ایس پی رحمان قادر کے ہمراہ انتظامات کا جائزہ لیا، ٹریفک پلان پر بریفنگ بھی لی گئی۔ آپ کو بتا رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے جنرل سیکرٹری اسد عمر کی توبہ آمد کے پیش نظر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے۔ ڈی پی او رانا شعیب محمود نے شہباز چوک کا دورہ کیا، ڈی ایس پی رحمان قادر کے ہمراہ انتظامات کا جائزہ لیا، ٹریفک پلان پر بریفنگ بھی لی گئی۔ پاکستان تحریک انصاف کا لانگ مارچ، محکمہ صحت فیصل آباد نے ناگہانی صورتحال سے نمٹنے کے لیے موبائل ہیلتھ یونٹ فراہم کر دیا۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں اس حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کا لانگ مارچ، محکمہ صحت فیصل آباد نے ناگہانی صورتحال سے نمٹنے کے لیے موبائل ہیلتھ یونٹ فراہم کر دیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کا لانگ مارچ، محکمہ صحت فیصل آباد نے ناگہانی صورتحال سے نمٹنے کے لیے موبائل ہیلتھ یونٹ فراہم کر دیا۔ پاکستان تحریک انصاف کا لانگ مارچ، محکمہ صحت فیصل آباد نے ناگہانی صورتحال سے نمٹنے کے لیے موبائل ہیلتھ یونٹ فراہم کر دیا ہے۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں عزادار حسین سے۔ جی عزادار، بتائیے گا مزید کیا اقدامات کیے گئے ہیں؟ آج بالکل تحریک انصاف کے لانگ مارچ میں کسی بھی ناگہانی صورتحال سے محفوظ رہنے کے لیے محکمہ صحت انتظامیہ کی جانب سے موبائل ہیلتھ یونٹ جو ہے وہ فراہم کر دیا گیا۔ ہمارے ساتھ سی ایل فیصل آباد ڈاکٹر کاشم محمود کمبو صاحب موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ جی سر، کیا کہیں گے موبائل ہیلتھ یونٹ میں کیا کیا سہولت دی گئی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ آج سے دوبارہ ایکٹیویٹی سٹارٹ ہو رہی ہے لانگ مارچ کی، تو اس سلسلے میں ہم نے موبائل ہیلتھ یونٹ کی فیسلٹی اویلیبل کروائی ہے۔ جو ہمارا موبائل ہیلتھ یونٹ ہوگا اس میں ڈاکٹرز ہوں گے، سٹاف ہوگا، اس میں لیبارٹری کی سہولت ہوگی، مرہم پٹی کی سہولت ہوگی اور کنسلٹنٹ ڈاکٹرز بھی موجود ہوں گے۔ جو جہاں سے لانگ مارچ سٹارٹ ہوگا، جیسا کہ آج شیڈول ہمیں دیا گیا تھا کہ گوجرا سے ایک ریلی سٹارٹ ہوگی جو ٹوبہ سے ہوتی ہوئی آگے موو کرے گی، اور ایسے ہی فیصل آباد سے سنڈے والے دن پلان ہے اور منڈے والے دن جڑاں سے ریلی جو ہے سٹارٹ ہوگی۔ تو ان تمام ریلیوں کے ساتھ ہمارا موبائل ہیلتھ یونٹ بما سٹاف، ڈاکٹرز اور ضروری ادویات اور مرہم پٹی کا سامان وہ جہاں جہاں سے لانگ مارچ کے شرکا گزریں گے ان کی ساتھ بیک اپ پہ ہیلتھ فیسلٹی ان کو اویلیبل ہوگی، اور اللہ نہ کرے کسی بھی ناگہانی صورتحال کی صورت میں اس کو فوری طور پہ میڈیکل کوریج دی جائے گی۔ اچھا، یہ بتا دیں کہ شفٹوں میں ڈیوٹی کرے گا یا وہ مخصوص وہی عملہ رہے گا ساتھ ساتھ؟ نہیں، ہم نے 2 شفٹوں میں مارننگ اور ایوننگ شفٹ میں عملہ جو ہے تعینات کیا ہے، کیونکہ ہمیں شیڈول بھی یہی دیا گیا ہے کہ لانگ مارچ جو ہے وہ مارننگ سے ایوننگ کے درمیان جو ہے موو کرے گا۔ تو ہمارا یہ موبائل ہیلتھ یونٹ فلی ایکوپڈ ہے اور اس میں تمام سہولیات موجود ہیں، اور یہ جہاں تک لانگ مارچ کے شرکا جائیں گے پنڈی تک، اس کے ساتھ ساتھ ان کی بیک اپ پہ یہ رہے گا۔ جی بالکل، موبائل ہیلتھ یونٹ میں تمام جو سہولیات ہیں طبی امداد کے حوالے سے وہ فراہم کر دی گئی ہیں، عملہ تعینات ہے۔ عزادار حسین اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا عزادار۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں پاکستان تحریک انصاف کے جنرل سیکرٹری اسد عمر کی قیادت میں جنگ میں بھی مارچ ہوگا۔ دربار پیر باہو سلطان سے آغاز ہوگا، قافلہ روڈو سلطان، 18 ہزاری اور پھر ملوانہ موڑ سے ہوتا ہوا جنگ پہنچے گا۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں رمضان مرزا سے۔ جی رمضان، بتائیے گا۔ جی بالکل، آئندہ روز جھنگ میں بھی ایک لانگ مارچ ہوگا، اور اس حوالے سے عوام کے اندر ان کو موٹیویٹ کرنے کے لیے اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو متحرک کرنے کے لیے جنرل سیکرٹری پاکستان تحریک انصاف اسد عمر جو ہے وہ جھنگ آئیں گے، اور اس کا آغاز جو ہے وہ دربار سلطان باہو ہوگا۔ مختلف روٹ سے ہوتا ہوا یہ قافلہ جو ہے یہ چرچی گراؤنڈ یا شفقت شہید گراؤنڈ جو ہے وہ پہنچے گا، اور ہم اسی جگہ پر موجود ہیں اور یہاں پر تیاریوں کو حتمی شکل دی جا رہی ہے۔ ہمارے ساتھ اس وقت عہدیداران موجود ہیں، اس سے بات بھی کرتے ہیں۔ غلام حاجی صاحب، یہ بتائیے گا کیا انتظامات کیے جا رہے ہیں، کس گیٹ سے عام عوام کا داخلہ ہوگا، وی آئی پی انٹرنس کس جگہ پہ ہوگی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تیاریوں کے حوالے سے میں آپ کو عرض کرتا چلوں کہ اس میں 3 گیٹ یہاں پہ رکھے گئے ہیں۔ ایک وی آئی پی گیٹ ہے جہاں سے وی آئی پیز کی انٹری ہونی ہے، اور ایک عوام الناس کے لیے گیٹ سامنے ہے، بالکل آپ دیکھ بھی رہے ہیں، اور تیسرا گیٹ خواتین کے لیے رکھا گیا ہے۔ اور میں تیاریوں کے بارے میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ تحریک انصاف ایک مذہب اور ایک نظریہ بن چکا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ضمنی الیکشن میں
ये नज़रिया अवाम ने हुकूमत वक्त वफाक को दिखाया और इदारों को भी दिखाया कि इमरान खान एक नज़रिए का नाम है। और जब कौमें एक नज़रिए पे खड़ी हो जाती हैं तो मैं समझता हूँ कि जिस तरह जिस मोहब्बत से, प्यार से और जज्बे से लोग निकल रहे हैं, आप देखेंगे कल इंशाल्लाह यहाँ पे पैर रखने की जगह आपको नज़र नहीं आएगी। और इंशाल्लाह जिस तरह रैलियों का जो मुझे नज़र आ रही है, MPs की, पार्लियामेंटेरियन की, आवाम की, जो जज्बा मुझे नज़र आ रहा है, इंशाल्लाह ये जंग में खान साहब अगर यहाँ पे होते तो लोग वैसे ही आ जाते हैं। आपको यहाँ पे कल जंग में इस चर्ची ग्राउंड में नज़रिया लोगों का नज़र आएगा इंशाल्लाह। अच्छा, ये बताएं कि इमरान खान जब उनका जलसा हो, दौरा हो, तो आवाम को मोटिवेट करना नहीं पड़ता। असद उमर आ रहे हैं, बड़ा नाम है, लेकिन आवाम को घरों से निकालने के लिए किस तरह की मुहिम जो है वो चलाई जा रही है? सर देखें, PTI में इमरान खान साहब हमारे चेयरमैन, उनकी 22 साला मुशक्कत है। देखें, लोगों को जो इमरान खान PTI में एक ही है। अब इमरान खान साहब को मैं ये तो नहीं कह सकता कि असद उमर साहब गैर मारूफ हैं, नहीं, उनको उनसे मिलाया तो नहीं जा सकता, लेकिन हमारे लिए बहुत काबिल एहतराम है। सेकंड नंबर पे शाहमूद कुशी साहब आ जाते हैं या असद उमर साहब आ जाते हैं। इंशाल्लाह PTI के लोग नज़रिए के साथ हैं, अवाम कम नहीं होगी इंशाल्लाह, आप देखेंगे। जी बिल्कुल, इनका कहना है कि अवाम जो हैं वो यहाँ पर नज़र आएंगे। चर्ची ग्राउंड में जो है वो इनका कहना है तिल धरने की जगह नहीं होगी। और उनका ये भी कहना है कि इंतजामात को हतमी शक्ल दी जा रही है। जिस हवाले से रमजान हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। महंगाई पे महंगाई, रियायत भी छिनने लगी। गरीब के लिए एक और बुरी खबर, हुकूमत ने यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया ज़रूरिया की कीमतों पर 15 अरब रुपए की सब्सिडी वापस लेने का फैसला कर लिया। मुख्तलिफ अशिया खुरोनोश की कीमतों में 63% तक इजाफा होगा। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं अपने नुमाइंदा शिराज भट्ट से। जी शिराज, बताइएगा नई कीमतों का इतलाक कब से किया जाएगा? गरीब और मुतवसत तबके के लिए बुरी खबर है। आपने सही बताया कि इस वक्त यूटिलिटी स्टोर्स जो हैं वो ख़ास तौर पर गरीब और मुतवसत तबके को रिलीफ देने के लिए ही बनाए गए थे। जो ओपन मार्केट से चीज़ें महंगी मिलती हैं, वो यूटिलिटी स्टोर्स के ऊपर 15-20 रुपए फ़ी किलो रायत के हिसाब से अशिया खुर्दनोश गरीब को दस्तयाब थी। लेकिन अब बताया जा रहा है, हुकूमत की जानिब से फैसला कर लिया गया है कि 15 अरब रुपए की सब्सिडी सालाना जो है वो यूटिलिटी स्टोर से वापस ले ली जाएगी, यानी विड्रॉ कर ली जाएगी। हुकूमत वक्त के इस फैसले के ऊपर गरीब मुतवसत तबका क्या समझता है? यूटिलिटी स्टोर के बाहर इस वक्त हम लोग मौजूद हैं, फैसलाबाद के यूटिलिटी स्टोर पर। वहाँ बाहर खड़ी आवाम जो कि घी, चीनी और आटा के ख़रीदारी के लिए यहाँ पर मौजूद है, उनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम जी। 15 अरब रुपए की साल की सब्सिडी जो रायत आपको मिलती थी मुख्तलिफ चीज़ों के ऊपर, वो वापस लेने का फैसला हुकूमत ने कर लिया, क्या कहेंगे? वो तो वापस होनी चाहिए जी। गरीब आम कितने जाए, इन्ना महंगा सामान लिया खाइए, इतना महंगा सामान कितने खाइए असी। अगर आटा 400 रुपये बाहर 650 का मिल लेंगे। कितनी देर से खड़े हो तुसी इत्थे? मैंने काफ़ी देर, थोड़ी देर हुई मैंने। की लेना आए हो? 2-3 घंटे खड़ोते हैं। किन्नी देर की शय लेना आए हो? चीनी, घ्यो, आटा, अच्छा, लाल दाल दूल्हा। मिल नहीं रही? नहीं मिल नहीं रही। अच्छा, चीनी तो बताया जा रहा है कि चीनी यहाँ पर मौजूद ही नहीं है स्टोर के ऊपर, तो आप कितनी देर खड़े होने का कहा है इन्होंने अंदर? ये कहना 10 बजे खिलौना, 10 बजे 10 तो टाइम हो गया वा। कहने गड्डी आ रही है। अस्सलाम वालेकुम जी, आप क्या खरीदने आए? ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਜੀ, ਆਟਾ ਮਿਲ ਗਿਆ ਆਟਾ ਲੈ ਲਾਂਗੇ, ਜੇ ਚੀਨੀ ਮਿਲ ਗਈ ਚੀਨੀ ਲੈ ਲਾਂਗੇ। कहाँ से आए आप? ਅਸੀਂ ਆਏ ਇੱਥੋਂ ਆਪਣਾ असलाम नगरों। अच्छा, ये महंगा हो जाएगा, आपको पता है आने वाले दिनों में ओपन मार्केट यानी बाहर से जो चीज़ मिलती थी उतने की यहीं से मिलेगी। नहीं, ਉਹਦਾ ਫਿਰ ਟੈਲੀ ਸਟੋਰ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਫਾਇਦਾ ਤੇ ਬੰਦ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ। ਕੀ ਫਾਇਦਾ, ਔਰਤਾਂ ਬੀਬੀਆਂ ਖੜੀਆਂ, ਬੰਦੇ ਖੜੇ ਆ, 3-3 ਘੰਟੇ ਤੋਂ ਖੜੇ ਆ। ऐसी हुकूमत का की फायदा? हुकूमत के इस फैसले से नाराज दिखाई दे रहे हैं, क्या कहेंगे? स्टोर के ऊपर चीजें महंगी कर दी जाएंगी, घी, चीनी, आटा जो मार्केट से 25, 30, 40 रुपए सब्सिडी कम रायत पे मिलता था, क्या कहेंगे अब महंगा हो जाएगा? महंगा हो जाएगा तो फिर इतने लैन च लगन का कोई फायदा नहीं सानू। अब एक किन्नी लैन लगी बुढ़िया की, बंदियां की। मैं रक्शा चलाना, मैं इतने रक्शा खिलार खलोता, घ्यो लैना वा, 2 घंटे हो गए, हाले कहते जुम्मे तो बाद आना, तो असी हुण किधर जाइए? आप देख सकते हैं इस वक्त ये जो कतार लगी हुई है, खवातीन भी यहाँ पर मौजूद हैं, मर्द हजरात भी दूसरी तरफ मौजूद हैं। कैमरामैन उस्मान अगर आपको दिखाएं, ये सब यहाँ पर घी, चीनी और आटे की खरीदारी के लिए आए हैं। घी, चीनी, आटा के हवाले से, उनकी प्राइसेस के हवाले से बात करें तो ओपन मार्केट से अगर यही चीज़ें ली जाएं तो फी किलो के हिसाब से बात की जाए तो 480 रुपये का आटा यहाँ पर मिल रहा है 10 किलो का थैला, जो कि बाहर ओपन मार्केट में 600, 650 रुपये में मिलता है।
تو یہ 300-400 روپے کی سبسڈی ایک غریب عوام کے لیے، غریب متوسط طبقے کے لیے بہت بڑی سبسڈی ہے۔ گھی کے حوالے سے بات کریں تو 350-400 روپے میں یہاں پہ دستیاب ہے، جو کہ مارکیٹ کے اندر 550 روپے میں بھی دیا جا رہا ہے۔ اسی طریقے سے چینی کے حوالے سے بات کریں تو 80-85 روپے یہاں پہ فی کلو دستیاب ہے، جو کہ اوپن مارکیٹ میں 110 روپے مل رہی ہے۔ اگر یہ تینوں آئٹمز خرید لی جائیں تو 300 روپے کا فائدہ، 400 روپے کا فائدہ ایک متوسط طبقے کو ایک دن میں ہو جاتا ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ یہاں پر لوگوں کی قطاریں لگی ہوئی ہیں۔ شہری حکومت کے اس فیصلے پر نالا دکھائی دینے لگے۔ شراز بٹ اپ ڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ شراز آپ کا۔ دوسری جانب فیصل آباد میں کسانوں کے مسائل بھی کم نہ ہوئے۔ وفاقی حکومت نے بجلی کے بلوں میں کمی کا اعلان تو کر دیا، مگر عملی طور پر کسانوں کو اس اعلان سے کوئی فائدہ نہ ہو سکا۔ مزید جان لیتے ہیں عبدالرحمان سے۔ جی عبدالرحمان، آگاہ کیجیے گا۔ جب بات کریں فیڈرل گورنمنٹ کی جانب سے کسانوں کو بڑا ریلیف دے دیا گیا، لیکن یہ کہا جا رہا ہے کسان رہنماؤں کی جانب سے کہ یہ بدقسمتی سے صرف اعلانات کی حد تک محدود رہا، اور جو ٹیوب ویل کے بلز کے حوالے سے بتایا گیا تھا کہ یونٹ فکس کیا گیا، یہ بھی بدقسمتی سے ابھی تک کوئی بھی اس سلسلے میں ریلیف نہ مل سکا۔ تو یہاں پر ہمارے ساتھ فارمرز موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ کل صاحب بتائیے گا کسانوں کو کن مسائل کا سامنا ہے ٹیوب ویل کے جو بل کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شکریہ سٹی 41، آپ ہمارے مسائل پہ بات کرتے ہیں اور اعلیٰ وانوں تک پہنچاتے ہیں، ہم آپ کے انتہائی مشکور ہیں۔ پچھلے دنوں ہم نے دھرنا دیا، اس دھرنے کا رزلٹ آ گیا ایک کمیٹی کی شکل میں۔ کمیٹی میں جو ڈیسیژن ہوئے، پتہ نہیں، مجھے سمجھ نہیں لگ رہی کہ یہ لانگ مارچ کی وجہ سے جو انہوں نے ریلیف دیا تھا اس کے بینیفٹ نہیں ہماری دہلیز تک ابھی تک آئے۔ کہہ رہے تھے کہ 13 روپے پر یونٹ ہوگا، لیکن ابھی مونجی کی کٹائی بھی ہو چکی ہے اور کماد کا پانی بھی ہم لوگوں نے بند کر دیا، لیکن بل پھر بھی وہیں کا وہیں اٹکا ہوا ہے۔ جو 13 روپے یونٹ بنتا تھا وہ تو بل آیا ہی نہیں ہے، بجلی کم خرچ کرنے کے باوجود بل وہیں پہ ہے، فیول ایڈجسٹمنٹ وہیں پہ ہے، ٹیکس وہیں پہ ہیں۔ ہم سے وعدہ ہوا تھا کہ 13 روپے پر یونٹ آپ کو بل آئے گا، بل تو وہیں کا وہیں ہے، یہ مسئلہ ادھر ہی ہے۔ دوسرے نمبر پہ سبسڈی دی تھی کھاد پہ۔ کھاد کبھی کہتے ہیں کہ اگر آپ نے ڈی اے پی لینی ہے تو ساتھ یوریا لینے پڑے گی، اگر یوریا لینی ہے تو ڈی اے پی۔ وہ مڈل مین جو ہے وہ پرافٹ کما رہا ہے، اس کا ہمیں بینیفٹ نہیں مل رہا۔ میری انتظامیہ سے اور گورنمنٹ وفاق سے، مرکز سے اور صوبائی سے یہی ریکویسٹ ہے کہ خدارہ زمینداروں پہ ظلم بند کرو۔ ہم لوگوں نے پہلے زمیندار نے گندم کاشت کم کی ہے، سرسوں زیادہ کاشت کی ہے کہ اس پہ خرچہ کم آ رہا ہے اور پرافٹ زیادہ ملتا ہے۔ ہم لوگوں نے جو چھوٹا زمیندار ہے گھر کے لیے گندم پیدا کر رہے ہیں، اپنے لیے تو پیدا کر رہے ہیں، جو اضافی ہمارے پاس رقبہ تھا اس میں ہم لوگوں نے سرسوں کاشت کر دی ہے۔ اگر یہی صورتیں آ رہی، اس کے ساتھ مین مسئلہ ہمارا جو ہے وہ کرشنگ سیزن لیٹ ہو رہا ہے۔ ہم چھوٹے زمیندار ہیں، وہیں جو کماد کاٹ کے وہاں گندم کاشت کرنی ہے، اگر بر وقت مل نہ چلی تو ہم کہاں گندم کاشت کریں گے؟ جی کیا کہیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے بھائی نے دسیا بھی وہ مسئلہ بن گیا وا، جو بھی کنڈے کا بنیا ہوا، کچھ ملا نے کنڈے چلائے، باقی سارے ادا ہی زمیندار ترے پھرتے۔ اگر کھاد لین لی کوئی جا رہا وا تو وہ کھاد والا کہہ رہا جی پہلے تسی نال 1 بوری تمہیں ڈی اے پی دی ملے گی تو 5 بوریاں جڑیاں نے دوسریاں لو۔ ہوں ایڈی کسی بھی زمیندار کو وسائل نہیں ہے جڑا جا کے تو کٹھیاں آن والی بھی انہوں دے کول لے کے رکھ لے۔ تو جن بھی گورنمنٹ اپیل کی جاتی ہے بھی تسی کچھ نہ کچھ انہوں نے چیکنگ کی جائے دکانداروں کی، تو عوام زمیندار کو کوئی بہت ہور سہولت دیتی جائے۔ بہت اچھا انہوں نے کیا، 2500 روپیہ فی بوری رعایت کی ہے، پر اس رعایت کا فائدہ تادی اگر انہوں زمیندار کچھ نہ کوئی چیز ٹائم نہ ملے۔ اس حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ یہاں پر مسئلہ یہ ہے کہ بجلی کے بلز میں جو ٹیکسز زیادہ ہونے سے بل کم نہ ہو سکے۔ عبدالرحمان اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ اب بات کرتے ہیں فضا آلودہ کے حوالے سے۔ آلودہ فضا اسموگ کا خطرہ، بڑھتی میں بیماریاں، پھر بھی حفاظتی اقدامات نظر انداز۔ فصلوں کی باقیات یا کوڑا کرکٹ کو جلانے پر دفعہ 144 نافذ ہونے کے باوجود احمد پور سیال میں میونسپل کمیٹی اہلکار ہی کوڑے کو آگ لگانے لگی۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں عمار یاسر سے۔ جی عمار، بتائیے گا شہریوں کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے؟
بالکل اسموگ کے بڑھتے خطرات کے پیش نظر حکومت پنجاب نے پنجاب بھر میں جو دفعہ 144 نافذ کر رکھی ہے اور دھان اور دیگر فصلوں کی باقیات کو جلانے پر وہیں پابندی جو وہاں پر عائد کر رکھی ہے، تو وہیں پر گندگی کے ڈھیروں کو جلانے پر بھی مکمل پابندی عائد کر رکھی ہے۔ لیکن میونسپل کمیٹی احمد پور سیال کی جو ہے وہ سنگین غفلت کھل کر سامنے آ چکی ہے کہ محکمہ جو ہے میونسپل کمیٹی احمد پور سیال کے اہلکار جہاں پر جو ہے ڈمپنگ سائٹ بنائی ہوئی ہے، جہاں پر گندگی کے ڈھیروں کو شہر بھر کی گندگی کو ایک سائڈ پر جو ہے وہ ڈالا جاتا ہے جو مین بائی پاس روڈ کے بالکل کنارے ہے، تو وہیں پر جو یہ شہر کی گندگی کو یہاں پر ڈالنے کے بعد اس کو جو ہے وہ آگ لگا دی جاتی ہے۔ اگر میرا کیمرہ مین آپ کو دکھائے تو اس وقت بھی میں اس ڈمپنگ سائٹ پر موجود ہوں جہاں پر دیکھا جا سکتا ہے کہ جو ہے وہ دھواں ہی دھواں پھیل چکا ہے اور اس گندگی کے ڈھیر کو میونسپل کمیٹی عملہ نے جو ہے وہ آگ لگا دی ہے۔ اس کے علاوہ بھی اگر دیکھا جائے تو یہاں شہر کی آلودگی میں خطرہ پھیل رہا ہے، تو وہیں پر جو ہے وہ شہریوں کے لیے یہ اٹھنے والا دھواں جو ہے وہ خطرناک ثابت ہو رہا ہے اور مختلف بیماریاں پھیلنے کا بھی سبب بن رہا ہے اور اسموگ کا بھی جو ہے وہ سبب بنتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اس حوالے سے محکمہ میونسپل کمیٹی جو ہے وہ سنگین غفلت جہاں پر ہے تو وہ اس جانب کوئی توجہ دیتے ہوئے بھی نظر نہیں آ رہی ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر احمد پور سیال بھی اس جانب کوئی توجہ دیتے ہوئے نظر نہیں آ رہے اور اسی روٹ سے روزانے کی بنیاد پر اپنے آفس میں جاتے ہیں، لیکن جو ہے وہ اسسٹنٹ کمشنر اس جانب کوئی توجہ دیتے ہوئے نظر نہیں آ رہے کہ آخر ڈمپنگ سائٹ جو ہے وہ بالکل روڈ کے کنارے پر کیوں بنائی گئی اور یہاں پر جو ہے وہ روزانہ کی بنیاد پر ڈالی جانے والی گندگی کو جو ہے وہ آگ لگا کر دھواں کیوں پھیلایا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے جو ہے وہ شہری جو ہے وہ جہاں سانس کی بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں تو وہی جو ہے آلودگی پھیلنے کا سبب بھی بن رہا ہے اور آلودگی کی جو ہے وہ شرح مزید خطرناک حد تک پہنچنا جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے۔ تو اس حوالے سے شہریوں نے مطالبہ کیا ہے کہ اعلیٰ حکام اس جانب کچھ توجہ دیں اور میونسپل کمیٹی عملہ کی سنگین غفلت کا نوٹس لیتے ہوئے جو ہے ان کے خلاف کارروائی بھی عمل میں لائی جائے اور جو ہے ڈمپنگ سائٹ کسی اور جگہ پھر اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ دوسری جانب فیصل آباد میں بڑے برانڈ سٹورز، میگا سٹورز اور شاپنگ پوائنٹس کی دور دراز شہروں میں ٹیکس رجسٹریشن کے باعث مقامی سطح پر مانیٹرنگ کا کوئی نظام ہی موجود نہیں۔ شہریوں سے لیا جانے والا سیلز ٹیکس چوری ہونے کے الزامات سامنے آ گئے۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں عمیر عظمت سے۔ جی عمیر، بتائیے گا ٹیکس رجسٹریشن کن شہروں میں ہے؟ جی فیصل آباد میں موجود بیشتر برانڈ سٹورز، چین سٹورز اور بڑے جو میگا شاپنگ پوائنٹس ہیں وہ موجود تو مقامی فیصل آباد میں ہیں، مگر ان کی ٹیکس رجسٹریشن لاہور، کراچی یا پھر اسلام آباد میں ہیں۔ تو ان سٹورز پر جو شہری خریداری کے لیے آتے ہیں ان سے سیلز ٹیکس وصول کیا جاتا ہے، مگر پھر بیشتر کیسز میں ٹیکس قومی خزانے میں نہیں پہنچتا اور گاہکوں کو جو انوائسز پوائنٹ آف سیل سسٹم والی دی جا رہی ہیں وہ یا تو جعلی بار کوڈ کے ساتھ دی جا رہی ہیں یا پھر بغیر بار کوڈ کے دی جا رہی ہے۔ مگر اس سب کی مانیٹرنگ کے لیے قائم جو ادارہ FBR ہے، تو چونکہ رجسٹریشن دوسرے شہروں میں ہے تو صرف اس متعلقہ RTO یا FBR دفتر کے پاس ہی ان ٹیکس چوروں کے خلاف کارروائی کا اختیار ہے۔ مقامی FBR افسران کے پاس ان افراد کے خلاف یا ان ٹیکس چوروں کے خلاف کارروائی کا کوئی اختیار موجود نہیں ہے اور یوں دھڑلے سے سیلز ٹیکس چوری کی جا رہی ہے۔ اسی پر مزید بات کرنے کے لیے میرے ساتھ معروف ماہر ٹیکس اور فیصل آباد ٹیکس بار ایسوسی ایشن کے سابق جنرل سیکرٹری نذیر احمد ورک صاحب موجود ہیں۔ ورک صاحب، کیا کہنا چاہیں گے آپ اس حوالے سے؟ FBR کا تو یہ موقف ہے کہ ٹیکس رجسٹریشن جو ہے وہ دور دراز شہروں میں کی جاتی ہے تاکہ افسران اور ٹیکس گزار کے درمیان فاصلہ جو ہے وہ بڑھ سکے اور کرپشن جو ہے وہ کم ہو سکے، مگر یہاں ہمیں تو الٹا ہی دکھائی دے رہا ہے اور دور ہونے کی وجہ سے سیلز ٹیکس چوری جو ہے وہ بڑھتی دکھائی دیتی ہے۔ کیا کہتے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، بالکل اس بارے میں آپ کی بات ٹھیک ہے، لیکن یہ ٹیکس دینا تو ہماری ایک نیشنل رسپانسبلٹی ہے، لیکن ہمارے جینز میں شامل ہو چکا ہے ٹیکس بچانا۔ قانون کے مطابق جو کمپنی ہے یا جو انڈیویجول ہے وہ جہاں کا جس شہر کا رہائشی ہوگا، جس شہر میں کمپنی رجسٹرڈ ہوگی، اس نے اپنا ٹیکس کا رجسٹریشن وہاں کروانا ہے، لیکن وہ اپنی برانچز پورے ملک میں پوری دنیا میں کھول سکتا ہے، لیکن اس کے اوپر جو جورسڈکشن پرویل کرتی ہے وہ اسی ٹیکس آفس کی کرتی ہے جہاں پہ وہ رجسٹرڈ ہے۔ اب ایک کمپنی کراچی میں رجسٹرڈ ہے، اس کے لوور فیصل آباد، اسلام آباد میں اس کی برانچز ہیں، تو اس کے اوپر کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے، وہ ٹیکس اپنا پورا پے کر رہے ہیں نہیں کر رہے۔ اس میں جو میجر ابھی دیکھنے میں آیا ہے کہ جتنے چین سٹور ہیں، میگا سٹور ہیں، ان کے اوپر POS کی امپلیمنٹیشن ہو گئی ہے۔ اب کراچی ٹیکس آفس ہے یا فیصل آباد ہے، یہاں کے سٹور کراچی میں ہیں، کراچی کے یہاں پہ ہیں، انہوں نے اپنا POS لگوا دیا ہے، FBR کو بار کوڈ دے دیا ہے،
لیکن کراچی والے کے پاس اختیار ہے لیکن وہ آ کے فیصل آباد میں چیک نہیں کرتا کہ یہ جو فیصل آباد میں میرا ٹیکس پیئر بیٹھا ہے یہ ٹیکس پے کر رہا ہے یا نہیں کر رہا. تو میں اس میں ایف بی آر کو یہی کہوں گا کہ اس میں بہت بڑی لیکیج ہو رہی ہے, اس میں فلاز ہیں کافی زیادہ. اس میں مقامی جو ٹیکس آفس ہے یا تو اس کو اختیار دیا جائے, اس کو ڈیوٹی باؤنڈ کیا جائے کہ وہ رینڈملی جا کے جو دوسرے شہر میں رجسٹرڈ سٹورز ہیں ان کی شاپس آؤٹ لیٹس پہ جا کے وہاں پہ چیک کرے کہ پراپر انویسٹنگ ہو رہی ہے, یا پھر ایف بی آر کوئی نیشن وائڈ نیشنلی اس طرح کا کوئی میکنزم تیار کرے جس طرح کہ جو بندہ ایک شہر سے دوسرے شہر میں رجسٹرڈ ہے تو اس کی پراپر مانیٹرنگ ہو اور جو ٹیکس پیئر منی ہے وہ گورنمنٹ کے ٹریجری میں جائے. ہم جو ٹیکس دے رہے ہیں وہ پراپر خزانے میں جانا چاہیے. ٹھیک ہے, بالکل. ایف بی آر کی جانب سے ریٹیل مارکیٹ میں سیلز ٹیکس رجسٹریشن کراچی, لاہور یا اسلام آباد میں ہوگا. عمیر اپڈیٹ کر رہے تھے, بہت شکریہ آپ کا. ٹریڈ آرگنائزیشن ترمیمی بل تمام مراحل پورے کر گیا. وزیر اعظم اور صدر کی منظوری کے بعد گزٹ پارلیمنٹ سیکریٹریٹ کو بھیج دیا گیا. مزید تفصیلات جان لیتے ہیں محمد بلال ڈوگر سے. جی بلال, بتائیے گا عہدیدار کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ ٹریڈ آرگنائزیشن کا ترمیمی بل جو ہے جو کہ پارلیمنٹ سے پاس ہونے کے بعد وزیر اعظم سینٹ سے پاس ہونے کے بعد وزیر اعظم اور پھر صدر سے ہوتے ہوا اب اس کا گزٹ نوٹیفیکیشن جو ہو چکا ہے, جو کہ اب پارلیمنٹ سے وزارت کامرس اور پھر ڈی جی ٹی او سے انسٹرکشنز کے لیے وہاں پاس آن کیا جائے گا. لیکن مبہم ہے ساری چیزیں. 2022 یکم جنوری سے ہونے والے نوٹیفیکیشن کے مطابق کون سیٹ پہ ہوگا کون نہیں ہوگا, تاحال ابھی تک تمام ایسوسیشنز دیکھ رہی ہیں کہ اس کے اوپر کوئی مؤثر فیصلہ آ جائے تاکہ آگے کی حکمت عملی طے کی جائے. سینٹرل چیئرمین پائمہ موجود ہے ہمارے ساتھ, ان سے بات کرتے ہیں. کیسا صاحب, کیا صورتحال ہے؟ آپ لوگ الیکشن ہو چکے ہیں لیکن ایک نوٹیفیکیشن پہلے کا آ چکا ہے, صاحب کا بھی دیکھ رہے ہیں کہ ہماری باری آ جائے گی, آپ دیکھ رہے ہیں کون کیری آن کرے گا, کیا کہیں گے اس کے اوپر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. ڈاکٹر صاحب, پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارے اس وقت پاکستان میں حالات یہ ہیں کہ ہمارے یہاں پہ کوئی بر وقت فیصلہ نہیں ہوتا. یہ جو فیصلہ آج سے 2 سال پہلے جو انہوں نے کیا تھا, تو اس کے بعد یہ پہلے یہ کابینہ میں گیا, پھر یہ پریزیڈنٹ صاحب کے پاس گیا, وہاں سے ہو کے آیا. اب اس کے بعد اگلا جو فیصلہ ہے وہ ہمارے جو ڈی جی ٹی او ہیں انہوں نے اس کی تشریح کرنی ہے. تشریح کرنے کے بعد اس کا فیصلہ آئے گا, کیونکہ اس میں بہت سے معاملات ایسے ہیں جس میں 2 سال کے بعد کوئی ایگزیکٹو سیٹ ختم ہو رہی ہے, 2 سال کس کا 1 سال پیچھے ہے. جب تک وہ معاملے سارے اس کی تشریح نہیں آئے گی ڈی جی ٹی او سے, اس وقت سب یہ معاملہ حل نہیں ہو سکتا. اس کے لیے یہی ہے کہ سارے ہمارے جو کاروباری لوگ ہیں ان کے ساتھ بیٹھ کے اس معاملے پر مشاورت کریں کہ اس کو کیسے اچھے طریقے سے حل کرنا ہے, اس کے بعد اس کا کوئی فیصلہ بہتر ہوگا انشاءاللہ. اس کے اثرات ایسوسیشنز کے کام کے اوپر کوئی مرتب ہو رہے ہیں؟ بالکل جی, اس وقت ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم نے سال کے لیے کام کرنا ہے, 2 سال کے کام کرنا ہے. کچھ ایسے پروجیکٹ ہوتے ہیں جو 2 سال کے لیے چلتے ہیں, اس کی ابھی سے پہلے سے پلاننگ کرنی پڑتی ہے. تو ابھی 1 سال ہوتا ہے, وہ ہم نے وہ پلان ابھی کرنے ہوتے ہیں, وہ سال پہلے ختم ہو جاتا ہے. اس لیے میں تو یہی کہہ رہا ہوں کہ حکومت کو بیٹھ کے چاہیے اس پر فوری کو فیصلہ کرنا چاہیے تاکہ ہم جو آگے پلان کر رہے ہیں کام کرنے کے لیے وہ بہتر طریقے سے کام ہمارے ہو سکے. وہ بہتر طریقے سے کام ہو سکے, اور خاص طور پر کیونکہ کچھ ایسے لوگ جیسے انہوں نے پوائنٹ اجاگر کیا کہ کچھ ایگزیکٹو ممبر ابھی موجود ہیں جن کا اگلا سال نہیں رہتا, تو جب 2 سال کی ایکسٹینشن ابھی سے ہو جاتی ہے یہ بھی مبہم ہے. بلال ڈوگر اپڈیٹ کر رہے تھے, شکریہ آپ کا. خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں اور ابھی آپ کو بتائیں, لینز باہر سے خریدو, آپریشن کرواؤ. جھنگ میں امراض چشم کے مریضوں کا علاج رک گیا. ڈسٹرکٹ اسپتال میں آنکھوں کے مریضوں کے لیے ادویات ہی موجود نہیں. تفصیلات جان لیتے ہیں وسیم عزیز سے. جی وسیم, کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل, ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں آنکھوں کے مریضوں کا جو ہے وہ علاج رک گیا ہے. ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں آئے مریضوں کے لیے مشکلات جو ہے وہ دن بدن بڑھتی جا رہی ہیں. یہاں پر دیگر ادویات کے ساتھ ساتھ اب جو ہے آنکھوں کے مریضوں کا جو آپریشن ہوتا تھا اور لینس جو ہے وہ باہر سے خرید کر جو ہے وہ آپریشن کروانے پر مجبور ہے. میرے ساتھ کچھ لواحقین موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. سر بتائیے گا, لینس مل رہا ہے اندر سے؟ نہیں مل رہے. اپنے والد صاحب کو یہاں داخل کرایا لیکن لینس ہم نے باہر سے خریدے ہیں. 12,000 کا انہوں نے کہا کہ لینس لینا ہے, لیکن 12,000 کے لے کے اور دوائیاں بھی نہیں مل رہی ہیں. یہ عمران خان کا جو صحت کارڈ ملا تھا لیکن اس کے لیے نہیں بحال کیا گیا, وہ بھی ختم کر دیا گیا ہے. لہٰذا مہربانی کریں کہ دوائیں ادویات بھی ملیں اور لینس بھی ایسے سرکاری اسپتال سے ملیں. غریب بندیاں کہاں سے لے کے آئیں؟ شہریوں کی
जानिब से हुकूमत से अपील की गई है कि जो सेहत कार्ड था उसे बहाल की जाए। सेहत कार्ड पर जो पहले लेंस मिल रहा था वो जो है उसे बहाल किया जाए। 12,000 रुपये तक का ये जो कम अज़ कम लेंस है, जो मिनिमम प्राइस है वो 12,000 रुपये है। इससे ज़्यादा अगर अच्छे वाला लेंस डलवाया जाए तो वो 20 से 25,000 रुपये का लेंस है, जो गरीब शहरी अफोर्ड नहीं कर सकते। शहरियों की जानिब से हुकूमत से अपील की गई है कि सेहत कार्ड को बहाल किया जाए, उसकी जो फैसिलिटीज़ हैं उसको डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर लेंस और अद्वियात के मामले में मरीज ख्वार हो रहे हैं। वसीम अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। वापडा बिजली की तकसीम कार कंपनी से अलग इदारा है। वजारत तवानाई पावर डिवीजन ने बिजली की तकसीम कार कंपनियों को इंतजामी मामलात में लफ्ज वापडा निकालने की हिदायत जारी कर दी। आपको अपडेट कर रहे हैं। इस हवाले से वापडा बिजली की तकसीम कार कंपनी से अलग इदारा है। वजारत तवानाई पावर डिवीजन ने बिजली की तकसीम कार कंपनियों को इंतजामी मामलात में लफ्ज वापडा निकालने की हिदायत जारी करती हैं। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं ओवैस अली से। जी ओवैस, बताइएगा। जी बिल्कुल, वजारत तवानाई पावर डिवीज़न ने बिजली की तकसीम कार कंपनीज को इंतजामी मामलात में लफ्ज वापडा निकालने की हिदायत जारी कर दी है। बिजली की तकसीम कार कंपनीज को किसी भी लेटर में लफ्ज वापडा ना लिखने का पाबंद कर दिया गया है। बिजली की तकसीम कार कंपनीज अपने खतूत, ऑफिस आर्डर और दस्तावेजात में लफ्ज वापडा इस्तेमाल नहीं करेंगी। वजारत तवानाई पावर डिवीज़न की जानिब से ये हदायत जारी की गई हैं और ये कहा गया है अहकामात में कि वाटर एंड पावर अथॉरिटी वजारत आबी वसाइल के इंतजामी अमूर के तहत एक अलग अदारा है, जिसकी वजह से खतो कताबत की शक्ल में कंपनी लफ्ज वापडा के इस्तेमाल के रवाज को फौरी तौर पर रोक दे। ओवैस अली अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। दूसरी जानिब असातिज़ा पर स्कूल औकात कार में महकमा तालीम के जिला दफातर जानिब पर पाबंदी लगा दी गई। छुट्टी के वक्त तक स्कूलों में हाजिर रहने की ताकीद कर दी गई है। मजीद तफसीलात जान लेते हैं जहांगीर अशरफ से। जी जहांगीर, बताइएगा ये अहकामात क्यों जारी किए गए हैं? जी, सरकारी स्कूल में बच्चों की पढ़ाई मुतासिर ना हो, इस हवाले से महकमा तालीम ने फैसला किया है कि स्कूल औकात कार के दौरान असातिज़ा जो हैं वो महकमा तालीम के दफातर के चक्कर नहीं लगाएंगे। इस हवाले से DO सेकेंडरी ऑफिस हो या CO एजुकेशन ऑफिस हो, बहुत ज़्यादा असातिज़ा जो हैं वो स्कूल टाइमिंग के दौरान ही दफातर के चक्कर लगाते थे। इस हवाले से अब बाकायदा तौर पर स्कूल हेड्स को पाबंद किया गया है कि वो स्कूल औकात कार के दौरान किसी भी टीचर को स्कूल छोड़ने की इजाज़त ना दें। इस हवाले से DO सेकेंडरी मौजूद हैं, मलिक मंसूर, उनसे बात करेंगे। सर, बताइएगा कि इंस्ट्रक्शन पास ऑन की गई है कि असातिज़ा जो हैं वो स्कूल टाइमिंग के दौरान बच्चों को पढ़ाने पर फोकस करें, ना कि महकमा तालीम के दफातर के चक्कर लगाएं, और उनको वार्न किया गया है कि वो आइंदा स्कूल टाइमिंग के दौरान दफातर का विजिट ना करें। अगर किसी भी पर्पज़ के लिए जाना हो, या तो हेड की इजाज़तनामा उनके पास होना चाहिए या वो स्कूल टाइमिंग के बाद दफातर के चक्कर लगाएं। क्या कहते हैं, किस तरह से इम्प्लीमेंट किया जाएगा इसको? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्कूल के तमाम असातिज़ा जो हैं उनकी खिदमत के लिए ही हम लोग बैठे हैं, और जब का मैंने यहाँ ज्वाइन किया है मॉर्निंग में 1 बजे तक हम लोग, क्योंकि ऑफिसर जो फील्ड ड्यूटी पे होते हैं, स्कूल का विज़िट करते हैं बाज़ाब्ता तौर पे, और सेकंड टाइम हम लोग बैठे होते हैं इन असातिज़ा के मामलात को डील करने के लिए और पब्लिक मीटिंग के लिए। तो इस वजह से हमने असातिज़ा कराम से गुजारिश की है कि स्कूल के एनवायरनमेंट की अवलीन तरजीह होनी चाहिए हमारे डिपार्टमेंट के तमाम असातिज़ा कराम के लिए। तो स्कूल से दौराने औकात तदरीस बिल्कुल बाहर ना निकलें, ताकि बच्चों की तालीम का हर्ज ना हो और आपके वक्त का भी हर्ज ना हो, क्योंकि वहाँ हम उस टाइम में आपको नहीं मिल पाएंगे। शाम 1 बजे से 4 बजे तक मैं अपने दफ्तर मौजूद होता हूँ, तो वो असातिज़ा के अमूर के सिलसिला में हम वहाँ पे हाज़िर रहते हैं। तो यही हमने गुजारिश की है कि तमाम टीचर औकात मदरसा की बहुत ज़्यादा सख्ती से पाबंदी करें, और दफातर में आना जाना जो है वो औकात मदरसा के दौरान नहीं होना चाहिए। जी बिल्कुल, यकीनी तौर पर जो स्कूल टाइमिंग है उसमें असातिज़ा को फोकस करना चाहिए बच्चों की पढ़ाई के हवाले से, और ये इंस्ट्रक्शन पास ऑन अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। अब आपको बताते हैं फैसलाबाद के गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल चक 100 में चौकीदार ना होने से चोरों को शह मिल गई। चोर स्कूल से 8 पंखे, 1 वाटर पंप और 1 कंप्यूटर ले गए। स्कूल उस्ताज़ा ने महकमा तालीम, हुक्काम और पुलिस को रिपोर्ट भिजवा दी। दूसरी जानिब फैसलाबाद में पुलिस की लापरवाही, बाअसर मुलजमान से मिली भगत या फिर कुछ और। पुलिस शहरियों को फौरी इंसाफ फराहम करने में नाकाम हो गई। मुकदमात के इंदराज का भार भी अदालतों पर आ गया।
मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं हाशिर वड़ाइश से। जी हाशिर, बताइएगा। जी बिल्कुल, महकमा पुलिस की मुबैना तौर पर मिली भगत या कई और वजूहात की बुनियाद पर जो है वो मुकदमात का जो अंदराज है वो अदालतों के रहम करम पर है। अगर गुज़िश्ता तकरीबन एक माह की बात की जाए तो फैसलाबाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स के अंदर 5500 से ज़ायद जो है वो 22A और 22B के जो पटिशन्स हैं वो अदालत के अंदर दायर की गई हैं। और 22A और 22B के पटिशन का अंदराज जो है वो तब किया जाता है जब आपकी दरख्वास्त पर जो पुलिस है वो मुकदमा दर्ज ना कर रही हो, तो जिसके बाद अदालत के अंदर इस पटिशन का इंदराज किया जाता है ताकि जो मुतलका जज है जिसके पास ये पटिशन आपकी जाएगी वो मुकदमा के अंदराज का जो हुक्म है वो दे सके। और 22A और 22B की पटिशन की अगर बात की जाए तो इनका जो सिलसिला है वो मुसलसल बढ़ता जा रहा है और तकरीबन इनकी तादाद में 100% जो इजाफा है वो इस वक्त देखने में आ रहा है। इस हवाले से जो शहरी हैं उनका भी यही कहना है कि जो पुलिस है वो खुद मशवरा देती है कि आप अदालत के अंदर जाएं पर्चे के इंदराज के हवाले से, जबकि वकला बरादरी का इस हवाले से ये मौक़िफ़ है। वकला का कहना है कि 22A और 22B की जो पटिशन्स हैं उनका अंदराज का जो सिलसिला है वो पुलिस जो है वो मुकदमे का अंदराज करे ताकि जो शहरी हैं वो इनका सहारा ना लें, क्योंकि इन मुकदमात की वजह से, इन पटिशन्स की वजह से अदालत जो है उसके ऊपर गैर ज़रूरी बोझ पड़ता है। और अदालत जो है वहाँ पर सिर्फ ट्रायल केसेस जो हैं वो उनका ट्रायल होना चाहिए, बजाय ये कि अदालतें जो हैं वो मुकदमात जो हैं वो निपटाती रहें। इस हवाले से वकला का ये भी कहना है कि जो अब पुलिस है वो बजाय कि किसी बड़े मुकदमे के वो छोटे छोटे मुकदमात जिनमें खासतौर पर मोटरसाइकिल चोरी या डकैती, राहज़नी की एक माह के दौरान पेटिशनर्स में 100% इजाफा हुआ है। हाशिर अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। चिन्योट इंतजामिया आटे की किल्लत पर काबू पाने के लिए सरगर्म, अगले 2 माह के लिए आटा का कोटा बढ़ाया जाएगा। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं वकार घुमन से। जी वकार। जी एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल चिन्योट मोहम्मद तलहा सईद की ज़ेर सदारत जो प्राइस कंट्रोल कमेटी है उसका इजलास मुनक़्क़द हुआ है, जिसमें ज़िला भर के जो मुख्तलिफ ताजरान की यूनियन हैं उनके सदूर और प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स ने शिरकत की है। इसी बारे में जानते हैं सर, क्या मेकनिज़म बनाया जा रहा है ज़िला में प्राइसेस को कंट्रोल करने के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, इसमें हमारे एजेंडा में टॉप मोस्ट एजेंडा आज आटे का था। आप जानते हैं हमारे ज़िले में 3 जो हैं बड़े इंडस्ट्रियल यूनिट्स हैं, ये शुगर केन जो मिल्स हैं, तो उस सिलसिले लाख के करीब बाहर से मज़दूर आते हैं। उनके लिए हमें आटा जो है वो उन्हें चूँकि खाना खाना होता है, रोटी खानी होती है, उसकी कंजम्पशन कंसिडरेबली बढ़ जाती है। उससे रिलेटेड बहुत सारे हमने अभी डिस्कशन की है, उसको स्मूथ जो उसकी सप्लाई है उसके मैकेनिज़्म को डिस्कस किया है। गवर्नमेंट को हमने अपना कोटा कुछ 1 माह प्रायर जो है बढ़ाने के लिए भी रिक्वेस्ट की है। इन द मीन वाइल किया गया है, इंशाल्लाह आपने देखा कुछ फैसले हुए हैं, तो हम होप्स हो कि ये इस पे अमल दरामद होगा और हमें कोई इशू नहीं होगा आटे के हवाले से। दीगर एक हमने इसकी रिव्यू किया है मुख्तलिफ प्राइस मैजिस्ट्रेट्स की कारकर्दगी का, और साथ में कुछ अपवर्ड ट्रेंड्स हैं प्याज वगैरह और दूसरी कमोडिटीज़ का, उस पर बातचीत हुई है। एक ओवरऑल एक रिव्यू ये मीटिंग थी जी इस हवाले से। बिल्कुल, ज़िला में इस वक्त 32 जो प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स अपने प्राइस पर अंजाम दे रहे हैं। अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़े और आपको बताएं, शोरकोट में सीओ हेल्थ जंग डॉक्टर जफर ने शोरकोट में कायम गायनी यूनिट का दौरा किया है। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं अपने नुमाइंदे शहजाद अली से। जी शहजाद, बताइएगा। जी बिल्कुल, सीओ हेल्थ जंग डॉक्टर जफर ने आज गायनी हॉस्पिटल जो शोरकोट है वहाँ का दौरा किया। इस मौका पर यहाँ पे होने वाले इंतजाम का जायज़ा लिया है। कुछ सालों से ये जब गायनी यूनिट है ये फाल ना होने के बायस सेक्रेटरी हेल्थ ने यहाँ पे सेक्रेटरी हेल्थ पंजाब ने दौरा भी किया था और इसे फौरी तौर पर फाल करने के अहकाम भी जारी किए थे। तो मेरे साथ इस वक्त सीओ हेल्थ भी मौजूद है, इनसे भी जानते हैं। सर ये बताइएगा कि सेक्रेटरी हेल्थ साहब के भी अहकाम थे, फाल करने के लिए कितने रोज़ लगेंगे, क्या क्या इंतजाम मुकम्मल कर लिए गए? जी बिल्कुल जी, हमारा गैनी हॉस्पिटल शोरकोट जून 2022 में हेल्थ के हैंड ओवर हुआ था, तो सेक्रेटरी साहब ने विज़िट किया था इस हॉस्पिटल का, तो इसकी हालत बेहतर नहीं थी। सेक्रेटरी साहब की हिदायत के मुताबिक इसको जल्दी आप ओपन करें, तो हम इसको फाल बना रहे हैं। तकरीबन 90% हम इसमें मशीनरी इक्विपमेंट वगैरह रखवा दिए हैं, तो इंशाल्लाह अगले 1-2 दिनों में इसका पूरा हम जितना स्टाफ पॉसिबल होगा वो भी भेज देंगे और अगली रिक्रूटमेंट में जो भी वैकेंसी है उसको फिल करके इंशाल्लाह ये शोरकोट के आवाम के लिए गैनी हॉस्पिटल मुकम्मल फंक्शनल हो जाएगा। जी बिल्कुल, इनका कहना है कि जो 90% जो है वो सामान यहाँ पे पहुँचा दिया गया है। शहजाद अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। सफाई सुथराई कायम रखना हर शहरी का फर्ज। फैसलाबाद के जिनाबाग में शहरियों ने इनफरादी तौर पर सफाई मुहिम जारी रखने पर जोर दिया। तफसीलात जान लेते हैं फसी नकवी से। जी फसी।
جی بالکل، کوئی بھی پارک ہو، کوئی بھی گراؤنڈ ہو، ادھر دیکھا جاتا ہے کہ نارملی جو شہری ہیں اکثر اپنے ساتھ کھانے پینے کی اشیاء لاتے ہیں اور وہیں پر بیٹھ کر کھاتے ہیں، لیکن اس کے بعد جو ہے ان کے جو ریپرز ہوتے ہیں، ان کی جو کچرا ہوتا ہے وہ اسی طرح گراؤنڈ میں چھوڑ جاتے ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ذمہ دار شہری ہونے کے ناطے ہماری ذمہ داری نہیں ہونی چاہیے کہ جو چیز ہم خود کھا رہے ہیں اس کو کم از کم جو ویسٹ ڈسٹ بن ہے ادھر پھینکا جائے، جبکہ یہاں پر جو پارک کی انتظامیہ ہے اس کے بعد جو ہے وہ اس سارے ویسٹ کو کلیکٹ کرتی ہے۔ اس وقت بھی باغ جناب میں موجود ہیں جہاں پر صبح اور شام کے اوقات میں فیملیز آتی ہیں اور اپنے ساتھ کھانے پینے کی اشیاء لاتی ہیں، لیکن نارملی دیکھا جاتا ہے کہ جو جتنا بھی کھانے پینے کا سامان ہوتا ہے جو ویسٹ کر دیا جاتا ہے وہ ادھر ہی گراؤنڈ کے اندر موجود رہتا ہے۔ اس وقت بھی ہمارے ساتھ شہری موجود ہے، ان سے بات کرتے ہیں۔ جی بتائیے گا، کیا سمجھتے ہیں کہ ذمہ دار شہری ہونے کے ناطے ہماری کوئی ذمہ داری نہیں بنتی کہ اس ویسٹ کو خود ہم جو ڈسٹ بن میں ڈالیں؟ جی بالکل ذمہ داری بنتی ہے اور ہمارے ایمان کا بھی حصہ ہے کہ صفائی نصف ایمان ہے، اور یہاں پہ جب بندہ آتا ہے گرینری دیکھنے کے لیے اور نیچر کے قریب ہونے کے لیے اور وہاں پہ ریپرز پڑے ہوں تو وہ اچھا نہیں لگتا ہے، اور ویسے بھی ہمیں اتنی سینس ہونی چاہیے کہ جو ہم گند پھیلا رہے ہیں وہ ہم صاف کریں، ہمیں کم از کم اپنا پھیلایا ہوا کچرا تو صاف کرنا چاہیے۔ جو اچھے کنٹریز ہیں وہاں پہ تو لوگ اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ آئیے آپ کو ملواتے ہیں فیصل آباد کے ایسے نوجوان سے جو جس رنگ کے کپڑے پہنتا ہے وہی رنگ اس کی آنکھوں میں بھی نظر آتا ہے۔ یہ کیسے ممکن ہے، بتا رہی ہیں مریم رضا۔ جی مریم۔ جی بالکل، ایسے کئی جادوگر دیکھے ہوں گے جو اپنی ہاتھ کی صفائی کے ساتھ کافی جادو کرتے ہیں، لیکن فیصل آبادی ایک ایسا ہی شخص موجود ہے جو اپنی آنکھوں کا رنگ بدلتا ہے۔ جیسے جیسے اس کے کپڑے تبدیل ہوتے ہیں ویسے ویسے اس کی آنکھوں کا رنگ جو ہے وہ بھی بدلتا ہے۔ اسے جان لیتے ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سر بتائیے گا یہ کیسا جادو ہے؟ کیا کوئی جادو کرتے ہیں یا پھر اپنے آپ میں یہ بدل جاتی ہیں؟ نہیں، یہ جادو کوئی نہیں ہے، یہ قدرتی طور پر ایک کہہ لیں کہ اللہ کی طرف سے گاڈ گفٹڈ ہے۔ جس طرح کے میں کلر کوئی بھی شرٹ پہنتا ہوں، کسی بھی کلر کی پہنتا ہوں تو وہ اسی طرح کا جو آنکھوں کا کلر وہ ویسا ہی ہو جاتا ہے، اور یہ تقریباً میں بھی 2-3 ماہ سے پتہ چلا ہے، اور ہے بچپن سے، لیکن جو ہمیں پتہ چلا وہ 2-3 ماہ سے پتہ چلا کہ جو آنکھوں کا کلر ہے وہ چینج ہوتا ہے۔ کون کون سے کلرز آپ کی آنکھوں کے اندر جو ہیں وہ نظر آتے ہیں جب آپ کپڑے تبدیل کرتے ہیں؟ 3 کلر ایسے ہیں جو چینج نہیں ہوتے، ایک جو ریڈ، یلو اور بلیک، یہ 3 کلر جو چینج نہیں ہوتے، باقی جتنے بھی کلرز ہیں وہ ٹوٹلی چینج ہو جاتے ہیں۔ جی بالکل، کا کہنا تھا کہ سارے ہی رنگ جو ہیں وہ میری آنکھوں میں آ جاتے ہیں اور بدل جاتے ہیں۔ ان کے دوست موجود ہیں، ہمارے ساتھ سے بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سر بتائیے گا کہ کب سے آپ ان کے دوست ہیں اور کب سے اس طرح سے آنکھیں بدلنا، ایک مختلف دوست، کیا کہیں گے ان کے بارے میں؟ جی السلام علیکم میڈم، یہ نا میرے ساتھ میں ایک کلیگ ہے، الاڈ ہاسپٹل میں جاب کرتے ہیں، یہ سپروائزر، ہم جنریٹر کمپنی میں جاب کر رہے ہیں، تو یہ تقریباً گاؤں سے یہاں شفٹ ہوئے فیصل آباد سے تقریباً آج ہو گئے۔ مریم اپڈیٹ کر رہی تھی، بہت شکریہ مریم آپ۔